अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद हफीज़ खान टुडे विद हफीज़ खान के साथ। ये तो मैं जानता था कि एक हर शख्स के अंदर एक होए जहां बानी होती है। वो चाहता है कि इक़्तिदार उसके हाथ में हो, चाहे इक़्तिदार की सतह जो भी हो, छोटी हो, बड़ी हो, अदना हो, आला हो, कमतर हो, बरतर हो, उसके पास इक़्तिदार हो, वो राज करे, उसके सामने चार आदमी बैठे हों और उन पर वो अपना हुक्म चलाए, और उसका ग्रैंडियर इस तरीके से हो कि लगे कि जनाब एक दरबार सजा हुआ है और लोग उनके सामने वो जंजीर अदल हिलाने के लिए आते हैं, या अपनी बिपता सुनाने के लिए आते हैं, या दाद फरियाद और चीखो पुकार करते हुए आते हैं, और फिर उनकी सुनवाई होती है। दरबार रुखसत हुए तो उसके बाद फरमा रवा भी रुखसत हुए, लेकिन वो जो छोटे छोटे कुछ बादशाह हैं, छोटे छोटे हुक्मरान हैं, छोटे छोटे फरमा रवा हैं, वो हमें हर शोबे में खड़े हुए दिखाई देते हैं। आप चले जाएं किसी एक बड़े किसी मॉल में या दुकान में, तो उसके गेट के बाहर जो खड़ा होता है एक चौकीदार, वो आपके कपड़े देखेगा और आपकी शक्ल देखेगा और आपका वजाहत देखेगा, दबदबा देखेगा, तो आपके लिए दरवाज़ा खोल देगा। अगर वो किसी अपने जैसे को देखेगा, अपनी क्लास के आदमी को देखेगा, तो फौरन उसकी खोए जहां बानी जागेगी और वो उसको एक तरफ कर देगा, उसको अंदर नहीं जाने देगा। आप देखते हैं कि जैसे आप किसी जो हमारे यहाँ अभी गैर मुल्की बस से चलने का ट्रेंड चला है, तो आप उनके टर्मिनल पे जाइए, तो जहाँ वो उन्होंने एक बांस सा लगाया होता है कि जहाँ से गाड़ी आगे नहीं जा सकती, तो वो जिनके यहाँ छोटी गाड़ी होती है उनकी गाड़ी तो रोक ली जाती है। जिनके यहाँ बड़ी गाड़ी होती है, या जिस गाड़ी पे कोई ऐसी खौफनाक नंबर प्लेट लगी होती है, या उसमें कुछ खौफनाक चेहरों वाले लोग बैठे होते हैं, तो उनको वो साहब सलाम भी करते हैं और गुजरने देते हैं, और अपने जैसे हमातड़ो लोगों को वो उन पे तमाम रास्ते बंद करते हैं। तो एक तो ये हुआ साबित के लोग हुक्म चलाने के लिए अपने से कमतर या अपने जैसे लोगों को ढूंढते हैं कि जो उनको नुकसान ना पहुंचा सके, और जिनसे उन्हें नुकसान पहुंचने का खदशा होता है उन पे वो हुक्म नहीं चलाते। आपने देखा होगा कि हमारे यहाँ एक चलन है खुली कचहरी लगाने का। ये खुली कचहरियाँ क्यों? मैं हैरान होता हूँ कि जब ऊपर से जो बड़े बड़े हाकिम लोग बैठे हुए हैं, लाहौर में बैठे हुए, इस्लामाबाद में बैठे हुए, कराची में बैठे हुए, तो वो कहते हैं जी खुली कचहरियाँ लगाएं। तो दफातर किस चीज़ के लिए हैं? दफातर में जाएं तो अफसरान आपको मिलते नहीं हैं, जो वो जी खुली कचहरी लगाने गए हैं फलां इलाके में, फलां इलाके में। बज़ाहिर तो उसका मतलब ये है कि फलां इलाके जिसमें वो जा रहे हैं उन वहाँ के लोगों को उनके दफ्तर तक ना आना पड़े। लेकिन कभी ये किसी ने सोचा है कि बगैर इत्तला के अगर वो शुमाल की तरफ जा रहे हैं, तो जो बाकी तीन समतें हैं, जनूब है, मशरक़ है, मगरब है, वहाँ से जो आने वाले लोग उनके दफ्तर तक आएंगे और वो जूते चटखा के वापस जाएंगे, उनका क्या कसूर है? और ये जो है ना खुली कचहरी लगाने का कॉन्सेप्ट, फिर वही है फर्मा रवाई का, कि ऊपर वो एक स्टेज बना हुआ है जिसपे ज़मीन से 3-4 फुट बुलंद उस पर बैठे हुए हैं, और सामने 150-200 लोग बैठे हुए हैं। किसी ने अपना, अगर वो वापडा वालों की खुली कचहरी है तो किसी ने बिल ठीक कराना है, महकमा नहर वालों की है, हाईवे वालों की है, बिल्डिंग वालों की है, पुलिस की है, इंतज़ामिया की खुली कचहरी है। तो ये कचहरियाँ खुली करने से इंसाफ नहीं मिला करते। इंसाफ मिलते हैं कचहरी को कचहरी करने से, दफ्तर को दफ्तर करने से। अगर आप दफ्तर में बैठे हैं ना, तो आप दफ्तर में बैठिए, दफ्तर के दरवाजे खुले रखें। ये जो कचहरियाँ लगाई जाती है खुली, ये इसलिए कि आपने महीने में एक दिन तो खुली कचहरी लगा ली, लेकिन जो बाकी 29 दिन हैं महीने के, और उसमें से आपके 23 वर्किंग डेज बनते हैं, तो उस रोज़ आप अपने दरवाजे आम लोगों के लिए बंद रखते हैं। खुदारा दरवाजे खोलिए, और खुली कचहरी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ना वहाँ पर आने जाने का टी ए डी का आपको कोई वो फ़र्क मिलेगा,
جب آدمی جاتا ہے دوروں پر، افسر جاتے ہیں دوروں پر، تو ان کی شان شوکت سوا ہوتی ہے، ان کے کھانے پکانے، ان کے لیے خاص طور پر ڈشیں، اور اس جگہ کے جو چھوٹے افسر ہوتے ہیں وہ ان کی کس قدر خوشامد کر رہے ہوتے ہیں۔ تو کھلی کچہریاں لگانے کا مقصد یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ حاکمیت بنا کے بیٹھیں۔ اور یہ تو آپ جانتے ہی ہوں گے کہ کھلی کچہری میں کچھ اخبار نویس بٹھا دیے جاتے ہیں، کچھ میڈیا کے لوگ بٹھا دیے جاتے ہیں، اور کچھ لوگ وہ جنہیں جان بوجھ کر بلایا جاتا ہے، بٹھایا جاتا ہے، کہ جنہوں نے ماں سوائے وہ جو افسران آئے ہوئے ہیں ان کے لیے خوش آمدانہ الفاظ بولنے کے، اور سب اچھا ہے کہ رپورٹ دینے کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا۔ اور اگر کوئی قسمت کا مارا ہوا کہ جس کی رسائی وہاں تک نہیں ہے، دفتر تک، اس کی رسائی کھلی کچہری تک بھی نہیں ہوتی۔ اگر وہ کہیں سے پہنچ جائے اور بات کرنا شروع کر دے تو اس کے ساتھ وہی سلوک ہوتا ہے جو سلوک اس کے دفتر کے جانے پر ہوتا ہے۔ یہاں بھی اسے دھکے ملتے ہیں اور وہاں بھی اسے دھکے ملتے ہیں۔ تو یہ کھلی کچہریاں لگانا جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ آج کے زمانے میں نہ صرف انسانیت کی توہین ہے، بلکہ یہ جو بنیادی حقوق دیے گئے ہیں نا لوگوں کو، کہ ان کی ایکسیس ہونی چاہیے دفاتر تک، اور وہ جو بیوروکریٹ بیٹھے ہوئے ہیں یا جو افسر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو چاہیے کہ ان کے خدام کے طور پر کام کریں۔ دے آر پبلک سرونٹس۔ اس طریقے سے کام نہ کریں کہ جیسے وہ حاکم۔ یہ میٹنگ ہے، مجھے تو یہ میٹنگز کی بھی سمجھ نہیں آتی، یہ میٹنگز کیا ہوتی ہیں۔ میں نے لاتعداد میٹنگز دیکھی ہوئی ہیں۔ ایک میٹنگ میں جو بات ایک آدمی اپنی اوسط ذہنی استعداد سے کام کر سکتا ہے، اس کام کے لیے ایک پوری میٹنگ سجائی جاتی ہے۔ پھر معاملہ وہی ہوتا ہے کہ ایک دربار لگا ہوا ہوتا ہے اور دربار میں سب لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، اچھا جی آپ کیا کہتے ہیں، آپ کیا کہتے ہیں، آپ کیا کہتے ہیں، اور آخر میں کرنا وہی ہوتا ہے جو افسر نے پہلے سے ڈیسائیڈ کیا ہوتا ہے۔ یا پھر ایک سب کمیٹی اور پھر ایک کمیٹی اور پھر کمیٹیوں پہ کمیٹی بن جاتی ہے تاکہ وہ معاملہ کبھی حل نہ ہو۔ تو اگر آپ نے یہ میٹنگز کے نام پہ دروازے بند رکھنے ہیں، کھڑکیاں بند رکھنی ہیں، لوگوں کو اندر نہیں گھسنے دینا، لوگ جن کے کام ہیں، تو پھر اس ملک کا تو اللہ اس کی حفاظت کرنے والا ہے، اس معاشرے کو تباہی سے کوئی نہیں روک سکتا کہ یہ معاشرہ برباد ہونے کی طرف گامزن ہے۔ یہ جو ہمارے اندر بے حسی پیدا ہو چکی ہے، اس کو ختم کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر میں کسی کی جیب سے پیسے نکال رہا ہوں تو میری جیب سے کوئی پیسے نہیں نکالے گا۔ ہوتا یہ ہے کہ اگر آدمی کسی کا حق مارتا ہے تو اس کے حق مارنے والے اس سے پہلے تیار بیٹھے ہوتے ہیں۔ جو آج کسی کے ساتھ دھوکہ کرتا ہے تو اس کے دھوکے کی قیمت اس کی نسلیں چکاتی رہتی ہیں، اور وہ سب کے سامنے ہوتا رہتا ہے، اور اسے احساس ہونے کے لیے اگر وہ زندہ ہے تو وہ کٹتا ہے، اگر وہ زندہ نہیں رہا تو پھر اس کی اولاد کٹتی رہتی ہے۔ تو خدا را اپنے دل کھولیے، اپنے دفاتر کھولیے، ان کے دروازے کھولیے، خیر مقدم کیجیے آنے والوں کا، اور کھلی کچہری کے نام پر یہ دربار مت سجائیے۔ کھلی کچہریاں اور بند دفاتر یہ کسی بھی معاشرے میں نظام انصاف ہو، چاہے اس کا باقی نظام ہو ان کے چلنے کا، کوئی یہ کھلی کچہریاں اور بند دفاتر میری تباہی ہیں، بربادی ہیں۔ انصاف میں بار بار کہا کرتا ہوں، انصاف دینا صرف عدالتوں کا کام نہیں ہوتا۔ ایک میٹر ریڈر جو ریڈنگ لے رہا ہے وہ انصاف کا کام کر رہا ہوتا ہے۔ ایک دکاندار جو تول رہا ہے اگر وہ برابر تولتا ہے تو وہ انصاف کرتا ہے۔ ایک شخص جس نے آپ کو ٹیکسی پہ لے کر کہیں ڈراپ کرنا ہے، وہ آپ سے وہ کرایہ زیادہ لیتا ہے تو وہ ناانصافی کرتا ہے۔ تو انصاف قدم قدم پہ کرنا پڑتا ہے۔ انصاف صرف عدالتوں کا کام نہیں ہوتا، نہ عدالتوں سے شروع ہوتا ہے نہ عدالتوں پہ ختم ہوتا ہے۔ انصاف ہم میں سے سب نے کرنا ہوتا ہے۔ تو میں پھر وہی آخر میں عرض کروں گا کہ یہ کھلی کچہریاں اور بند دفاتر میری سمجھ میں تو نہیں آتے، اور آپ کی سمجھ میں آ جائیں تو آپ کوشش کیجئے کہ یہ دفاتر کھلے رہیں
کھلی کچہریاں لگانے کی ضرورت نہیں رہے گی. بہت شکریہ. آپ کو یہ باتیں اچھی لگی ہوں تو آپ ضرور اس پہ کمنٹ بھی کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا اور اس کے علاوہ لائک بھی کیجیے گا. کوئی اور موضوع جو آپ کو کھٹکتا ہو، جس پر آپ بات کرنا چاہتے ہو، جس پر آپ گفتگو سننا چاہتے ہو، جس پر آپ ڈائلاگ بڑھانا چاہتے ہو، تو وہ ضرور شیئر کیجیے تاکہ اس پر گفتگو کی جا سکے. چونکہ گفتگو ہی زندہ معاشرے کی علامت ہے. سکوت صرف قبرستانوں میں ہوتا ہے. تو اس سے پہلے کہ ہماری معاشرت سکوت میں بدلے، ہمیں مکالمے کی بنیاد رکھنی چاہیے. بہت شکریہ. محمد حفیظ خان کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.